अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम डिप्लोमेटिक इकोनॉमी, आपका होस्ट आमिर अली। द लेटेस्ट सिचुएशन इन दिस रीजन, इसका इम्पैक्ट कैसे आएगा, हमारी इकोनॉमी पे क्या इम्पैक्ट आ रहा है, ग्लोबल इम्पैक्ट क्या आ रहा है, और इसमें पाकिस्तान कितना नाइसली प्ले कर रहा है। पाकिस्तान की डिप्लोमेटिक एफर्ट्स नो डाउट एवरीबॉडी हैव अप्रिशिएटेड, हाईली अप्रिशिएटेड। उसके साथ साथ अब पाकिस्तान के पास टाइम है कि वो इन डिप्लोमेटिक एफर्ट्स को और स्ट्रैटेजिकल स्ट्रेंथ को अपनी इकोनॉमी में कन्वर्ट कर दे। इसी मौजू पे हम बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं जी.आर. बलोच साहब। जी.आर. बलोच साहब जब वो वो एक एक्स डिप्लोमेट हैं। वी वेलकम टू आवर शो। इसके साथ हमारे साथ मौजूद हैं इरफान फ़ानी साहब, माहिर बैनुल अक़वामी अमूर हैं। उनको भी हम वेलकम करते हैं अपने प्रोग्राम में। सर, हम प्रोग्राम शुरू करेंगे सर जी.आर. बलोच साहब आपसे। सर, एक स्टेटमेंट आती है कि अमेरिका आस्क्ड नाटो दैट ये जो ट्रंप साहब की जितनी पॉलिसीज हैं नाटो को उसको एंडोर्स करना चाहिए। यानी कि अमेरिकन ने एक डोमिनेशन शो की है कि वो कहते हैं जी कि ट्रंप साहब की जो भी पॉलिसी है नाटो से बगैर पूछे एंडोर्स कर दे। तो हाउ डू यू फील कि किस तरह नाटो चल सकती है? शुक्रिया। देखिए, ये सवाल बड़ा बुनियादी है और मैं आपके साथ शेयर करता चलूं कि हम अपनी एक ट्रेनिंग में थे 10 साल पहले। तो हम वहाँ ब्रसल्स भी गए और नेटो के हेडक्वार्टर में गए, और उससे जो मेरा सवाल था जो वहाँ प्रेजेंट कर रहा था कि अगर आप अमेरिकन की पावर को निकाल दें, जो उसका जो डिप्लोमेटिक, उसका खासतौर पर जो मिलिट्री पावर है, तो क्या अपने तौर पे यूरोपियंस नेटो को चला सकेंगे? उसने बड़ा साफ कहा कि इस वक्त जो टोटल डोमिनेंस नेटो की है, और हमें पता भी है कि ये बनाया भी कोल्ड वॉर के दरमियान था, वार्सा की कंपटीशन में जो सोवियत यूनियन का पैक्ट जो साइन हुआ था। जी बिल्कुल। एसेंशियली अमेरिकन ब्रेन उसी में अमेरिकन थे, इंफ्रास्ट्रक्चर उसका था, ऑर्गेनाइजेशनल वो थे। और इस वक्त जो दुनिया में नेटवर्क है नेटो के, कम्युनिकेशन का, सैटेलाइट्स का, डिप्लॉयमेंट का, वो ऑलमोस्ट अमेरिकन के कंट्रोल में है। और जो उसकी जो बाकी अपॉइंटमेंट्स जो है वो भी अमेरिकन इंडोर्समेंट के सिवा नहीं चल सकती। और फिर मैं लाता हूँ कि व्हाट मिस्टर ट्रम्प वांट्स। देखिए, वो एक मुतलकुल अनानी की तरफ जा रहा है। इट इज ए डेमोक्रेटिक कंट्री सो कॉल्ड, लेकिन almost his approach like a dictator action, right? Politics, and he likes जो बड़े अथॉरिटेरियन लीडर्स हैं वो सब इसके पसंद हैं, जितने भी हैं उसमें। सो मेरा ख्याल है कि ये कोई चंबे की बात नहीं है। और आगे चल के जो नज़र आ रहा है कि यूरोपियंस उन्होंने उनको बताया भी गया है अमेरिका की तरफ से कि आप अपनी जीडीपी का कम से कम 5% डिफेंस पे लगाएं। एक्चुअली अगर ऑब्जेक्टिवली देखा जाए तो गलत भी नहीं है किसी हद तक अमेरिका का ये डिमांड। देयर वर सेवरल रिच कंट्रीज, जापान है, जर्मनी है, और यानी 0.5% 1% और अपना बताते थे कि जी हम बड़े पैसिफिस्ट हैं, बड़े पीस लवेंगे, देखो हमारा 0.1% जीडीपी का जो है वो डिफेंस में लगता है। भाई उसने पूरा वजन उठाया हुआ है 70, 80, 90% अमेरिका ने। तो ऑब्वियसली इट्स अ बिगर इकोनॉमी। उसका बजट जो है वो मेरे ख्याल दुनिया के बाकी जो इस वक्त जो बजट है, अब तो और मजीद बढ़ जाएगा, वो अमेरिका के बाद अगले 10 भी और मुल्क मिला लें फिर भी उसका अकेले का डिफेंस बजट ज़्यादा है। सो आई थिंक आने वाले दिनों में या तो नेटो को हम देखेंगे कि ऑर्गेनाइजेशनल लेवल के ऊपर में भी आगे चल के यूरोपियंस अपना एक बना लें, छोटा नेटो बना लें, या नेटो का अपना, और ये इट बिकम्स ए मोर अ कंसल्टेटिव फोरम, नॉट ए पंच। और ख़ास तौर पे ट्रम्प जो इनसे खफा हुआ है इस दफ़ा कि दे स्टूड बैक, जब वो ईरान पे उसने नाजायज़ हमला किया, गैर इंसानी गैर कानूनी हमला किया इजराइल के साथ मिलके, तो कोई भी नेटो का जो मेंबर था उन्होंने देखा मेरिट ऑफ द सेलिब्रेशन। सर बिल्कुल। गुलाम रसूल साहब, मुझे थोड़ा इंटरफेयर कर रहा हूँ कि मैं पहले तो एंडोर्स करता हूँ आपकी बात का कि नॉन ऑफ द नेटो अलाइज
वर स्टैंडिंग विद द अमेरिकन, और जिसका उन्होंने गिला भी किया। और सर क्वेश्चन इसी से है, डॉक्टर इरफान फ़ानी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, बड़े माहिर आलमी अमूर के। सर क्वेश्चन थोड़ा सा रिलेटेड इसी से कि अगर नाटो ने सारी बातें ही अमेरिका की इसी तरह मान लेनी है, तो वो जो ग्रीनलैंड पे ये बार बार कहा जा रहा है जी कि हम ग्रीनलैंड पे कब्जा कर लेंगे, या हम ग्रीनलैंड पे इस तरह जो भी दे वांट टू एक्सिक्वेट एक्चुअली ग्रीनलैंड, और ग्रीनलैंड तो नाटो कंट्री है, डेनमार्क उसी का पार्ट है। तो इसका मतलब है कि अमेरिका क्या उसके अपने ही लॉ के खिलाफ चला जाएगा नाटो के? इरफान साहब आपसे मेरा क्वेश्चन है। जी जी, वो किसी शायर ने कहा था कि लो आप अपने जाल में सयाद आ गया। ये जो मगरिब है ना, इसने गुज़िश्ता आप 60-70 सालों की जब आप तारीख पढ़ते हैं तो इन्होंने जो ग्लोबल साउथ और ग्लोबल नॉर्थ का जब आप कंपैरिजन करते हैं तो आप देखते हैं कि ग्लोबल नॉर्थ जो है उसकी जो पॉलिसीज ग्लोबल साउथ की तरफ रही है ना, वो बहुत ज्यादा हिपोक्रेटिक है, मुनाफकत के ऊपर मबनी थी। अगर तो फलस्तीनियों के ऊपर जुल्म होता था तो वो जुल्म नहीं था, वो राइट टू सर्वाइवल था इजराइल के लिए। गाजा के लोगों पर बमबारी होती थी तो वो भी क्राइम नहीं थे। तो कश्मीर के अंदर, दीगर जो साउथ के अंदर जितना भी जुल्म हो सकता, मगरिब की तरफ से, और पता नहीं अमेरिकन ने बहुत सारे ममालिक के ऊपर इन्वेजन्स की। अब जब वही अमेरिका जो है वहां पे एक आउट ऑफ सिलेबस प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप की शक्ल में आ चुका है, और जब डोनाल्ड ट्रंप 2016 में आया था तो एक किताब लिखी गई थी हाउ डेमोक्रेसीज डाई, और उसमें यह क्लेम किया गया था कि अगर दूसरी तरफ भी डोनाल्ड ट्रंप जो है वो अपना टर्न के लिए आ जाता है तो अमेरिका के अंदर जो जमहूरियत है और जमहूरी अदारे हैं उनकी जो सालमियत है उनको शदीद खतरा लाहक होगा। और उसी तरफ हम देखते हैं कि अमेरिका जाता हुआ महसूस हो रहा है। तो आज जब उसी मगरिब को ये पता चला कि कभी वो कहते मैं कनाडा जो है उसको अपना एक और स्टेट बना लूं, कभी वो कहता है मैं ग्रीनलैंड के ऊपर आ रहा हूं, कभी कहता है पनामा कनाल के ऊपर मैं अटैक कर लूंगा, कल कह रहे थे कि स्टेट ऑफ हॉर्मुज वुड बी द टेरिटरी ऑफ अमेरिका इन फ्यूचर। तो मतलब इस तरह का जब प्रेसिडेंट आ जाएगा तो अब वही रूल्स एंड रेगुलेशंस जो आप जो ग्लोबल साउथ के ऊपर अप्लाई कर रहे थे, आज जब मगरबी ममालिक के ऊपर उसकी एप्लीकेशन होती हुई नजर आ रही है तो यूरोप के अंदर से आपको फिर आवाजें उठती हुई नजर आ रही हैं। ये वही यूरोप है जो गुज़िश्ता सेकंड वर्ल्ड वॉर के बाद जो पूरा एक निज़ाम बनाया गया था, और इस निज़ाम की तश्कील के अंदर जितनी भी इन्वेस्टमेंट थी वो भी अमेरिका की तरफ से थी, और जितनी भी मिलिट्री पावर इन्वेस्ट की गई थी वो भी अमेरिका की तरफ से थी। और पूरे यूरोप के अंदर टोटल यूरोपियन कंट्रीज की इतनी ज्यादा मिलिट्री पर्सनल नहीं है जितने यूरोप के अंदर। आपकी बात में सप्लीमेंट्री क्वेश्चन है, आपकी बात कोई अगर थोड़ा सा आप मुझे गाइड करें कि ह्यूमन वैल्यूज का बड़ा जिक्र किया जाता है, तो ये अमेरिकन अपने अलावा तो किसी को ह्यूमन समझते ही नहीं है। उनकी तो वो सारी वैल्यूज ह्यूमन वैल्यूज है जिनमें उनके अपने कंट्री को फायदा पहुंच रहा होता है। तो इसके बारे में भी थोड़ा सा बताइए। इंटरनेशनल रिलेशंस के अंदर मोरालिटीज आर द टूल्स नॉट द रूल्स। ये डेमोक्रेसी, ये जमहूरी कदरें, ये इंसानी हकूक, ये वो शील्ड हैं जिनको मगरिब हमेशा इस्तेमाल करता है अपने मफादात को प्रोटेक्ट करने के लिए। आप देखते हैं पूरी इस्लामी दुनिया के अंदर उनको डिक्टेटर्स और आमिर जो हैं उनकी जरूरत है, क्योंकि आमरीत जो है वो मुस्लिम वर्ल्ड के अंदर उनके मफादात का सही तहफ़्फ़ुज़ करती है। और आप देखते हैं कि तमाम अरब नेशंस के अंदर आमरीतें हैं और उनको उनसे कोई प्रॉब्लम नहीं है। हाँ, ईरान के अंदर भी एक अथॉरिटेरियन रजीम है, लेकिन क्योंकि ईरान उनके मफादात के खिलाफ काम कर रहा है तो हम देखते हैं कि अमेरिका वहां पे इंसानी हकूक की आवाजें उठाना शुरू कर देता है और कहता है ये लोगों को वहां पे फ्रीडम नहीं है। पाकिस्तान के तनाजुर में आप देख लें 47 से लेके आज तक जितने भी डिक्टेटर्स हैं अमेरिका का उनके साथ एक बड़ा रोमांस रहा है। और क्योंकि जो अमेरिकन इंटरेस्ट हैं, कभी भी पार्लिमानी जो निज़ाम होता है या जमहूरी निज़ाम होता है जहाँ पे अवाम की उमंगों के ऊपर हुकूमतें फैसला करती हैं। और बाकी दूसरी बात यह भी है कि जो ग्लोबल साउथ या स्पेशली जब हम इस्लामिक वर्ल्ड की बात करते हैं, यहाँ पे जो हुकूमतें हैं ये चंद खानदानों की हुकूमतें हैं, और ये वो खानदान है कि जो तारीख के अंदर पहले बरतानिया और फ्रांस के मफादात का तहफ़्फ़ुज़ करते हुए आपको नजर आते हैं, और फिर 1970 के बाद अमेरिका और गल्फ वॉर के बाद तो स्पेशली अमेरिका ने यहाँ पे आके अपनी बेसिस बना ली थी तो उनका तहफ़्फ़ुज़ करते हुए नजर आते हैं। और वो खानदान अपने अवाम से बिल्कुल डिटैच्ड है। उनकी जो पॉलिसीज हैं और उनका जो मफादात हैं वो ये उन्हीं जो अमेरिका है, ये जो बड़ी ताकतें हैं उनकी के साथ अलाइन होने में ही है। आज अगर वो डी अलाइन होने की कोशिश करते हैं अमेरिका से तो उनकी फिर हुकूमतों को खतरा लाहक हो जाता है। सर बिल्कुल सर इरफान फ़ानी साहब हमारे साथ ही रहिए। बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ आपने हाईलाइट की है, लेकिन इस बात को मैं कंटिन्यू करूंगा
مصطفیٰ کمال پاشا صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, بڑے میرے محترم ہیں. مصطفیٰ صاحب میں آپ کو ویلکم کرتا ہوں. ایک انسیڈنٹ ہوتا ہے پاکستان میں اور بڑا ریسنٹلی کہ پاکستان کے جو بلوچستان صوبہ ہے اس کے انٹیریئر منسٹر ضیاء لانگو صاحب پہ ایک اٹیک ہوتا ہے اور اس اٹیک میں کچھ ان کے باڈی گارڈز شہید بھی ہو جاتے ہیں. تو سر یہ ایسا تو نہیں ہے کہ یہ جو ٹیررسٹ ہیں وہ کوئی اپنی ایسے پاور دکھانا چاہ رہے ہیں, اور خاص طور پہ ان دنوں میں جب پاکستان کا یعنی یوم آزادی بالکل قریب ہے, تو یہ فورن فنڈڈ, یہ اس میں تو کوئی شک نہیں ہے, لیکن یہ جو ایکشن ہوا ہے اس کے بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ بہت شکریہ عامر علی صاحب, آپ نے دعوت دی اپنے شو میں بات کرنے کی. میں آپ کے سوال کا جواب دینے سے پہلے تھوڑا سا نیٹو کا ذکر کرنا چاہتا ہوں. نیٹو بنیادی طور پہ یو ایس ایس آر کے خلاف, کمیونزم کے خلاف ویسٹرن ورلڈ کا ایک اتحاد تھا, ملٹری الائنس تھا, جس کے مقابلے میں وارسا پیکٹ سوویت یونین نے بنایا. تو سیکنڈ ورلڈ وار کے بعد جو ادارے قائم ہوئے تھے جن میں نیٹو بھی شامل تھا, جس میں ورلڈ بینک بھی شامل تھا, جس میں آئی ایم ایف بھی شامل تھا, جس میں ایشین ڈیولپمنٹ بینک بھی شامل تھا, اور یہ سارے ادارے جو بنائے گئے تھے یہ بنیادی طور پہ کیپٹلزم کو پروموٹ کرنے کے لیے اور کیپٹلزم کو اگینسٹ سوشلزم اور کمیونزم اسٹرینتھن دینے کے لیے بنائے گئے تھے. تو 91 میں جس وقت سوویت یونین ڈیزالو ہو گیا تو اس کے بعد نیٹو کی جو ملٹری الائنس تھا اگینسٹ سوویت یونین, اس کی کوئی آئیڈیالوجیکل اہمیت نہیں رہی, جس کی وجہ سے امریکہ نے ویسٹرن کنٹریز کو, یورپین کنٹریز کو اور نیٹو کے ممبران کو کہنا شروع کیا کہ تم اپنا کنٹریبیوشن اس کے اندر بڑھاؤ. اور یہ جس کا ذکر ہم کر رہے تھے کہ ایران کے خلاف جب جنگ ہوئی تو نیٹو نے امریکہ کا ساتھ نہیں دیا تو امریکہ پریشان ہوا. تو بنیادی طور پہ نیٹو جو ہے وہ اس طرح کی کسی جنگ میں شریک ہونا اس کا مینڈیٹ ہی نہیں تھا. نیٹو کا تو مینڈیٹ کلیئر تھا, سوویت یونین, کمیونزم, اگینسٹ کمیونزم. جی بالکل بالکل آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ اگینسٹ کمیونزم. لیکن سر اس میں پھر وہ بات تھوڑی سی ہو جاتی ہے کہ آرٹیکل 5 کا بھی تو ذکر آ جاتا ہے نا نیٹو کے, کا اٹیک آن ون کنٹری از کنسیڈرڈ ٹو بی اٹیک آن آل دس ریجن. اوکے, لیکن اگر ہم نیٹو کے پورے اس مینڈیٹ کو دیکھیں تو اس آرٹیکل کی تشریح یہی ہے کہ اگر نیٹو کے کسی ملک پر کمیونسٹ ملک کا حملہ ہوگا تو اس کو اپنے اوپر حملہ تصور کیا جائے گا. اوکے, اس کو اگر گریٹر براڈر پرسپیکٹو میں اگر دیکھا جائے تو اس کا مطلب یہی بنتا ہے. ایران کی جو جنگ ہے اس کا اس میں پرسپیکٹو میں نہیں آتی. اب آتے ہیں آپ کی بات. آپ کو عامر صاحب پتا ہوگا کہ پاکستان میں پہلا دہشت گردانہ جو حملہ تھا وہ 2003 میں ہوا تھا, جس وقت امریکن ٹروپس جو ہیں 2001 میں جب افغانستان میں آئے تو انہوں نے انڈینز نے بھی یہاں پر اپنے وہ سلسلہ بچھایا اور وہ پاکستان سینٹرک ان کی ایکٹیویٹیز تھیں. تو افغان گورنمنٹ انڈر اینڈ انڈین گورنمنٹ انڈر دی امبریلا آف CIA انہوں نے پاکستان کو بھی رگڑنا شروع کیا اور پاکستان میں دہشت گردی کی سرگرمیاں شروع ہوئیں. اور جو دہشت گردی کی جنگ ہے وہ پاکستان کے ویسٹرن بارڈر سے سپل اوور کرتی ہوئی آگے بڑھتی پاکستان کے بندوبستی علاقوں سے ہوتی ہوئی کراچی تک پہنچ گئی, پاکستان کے ساحلوں تک پہنچ گئی. تو بنیادی طور پر یہ جس واقعے کا آپ ذکر کر رہے ہیں یہ اسی دہشت گردی کی جنگ کا اس ایکٹیویٹیز کا حصہ ہے جو 2003 میں شروع ہوئی تھی اور یہ پھیلتے پھیلتے پورے پاکستان کو اس نے اپنی لپیٹ میں لے لیا تھا. اور پھر اس دہشت گردانہ سرگرمیوں کا ہمیں یہ تھا کہ جس وقت کابل میں طالبان, حقیقی طالبان کی حکومت قائم ہو جائے گی, کیونکہ پاکستان کی اسٹریٹجک اسٹرینتھ اور اسٹریٹجک ڈیپتھ جو سمجھی جاتی تھی وہ افغان طالبان تھے. یہی وجہ ہے کہ 2021 میں جس وقت وہاں پر طالبان کی حکومت قائم ہوئی تو ہم نے اس کو سیلیبریٹ کیا اور امریکن ٹروپس کا وہاں سے نکلنا جو ہے اس کو پاکستان نے اپنی فتح قرار دیا. اور وہ آپ کو وہ چائے پینے والی کابل میں وہ واقعہ بھی یاد ہوگا. جی لیکن اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ جو ہے
تحریک طالبان افغانستان، انہوں نے بھی پاکستان میں ہونے والی دہشت گردی کی جو سرگرمیاں تھیں ان کو ختم کرنے کی کوشش نہیں کی، اور وہ افغانستان کی سرزمین جو ہے وہ ان دہشت گردوں کی آمادگاہ بنی رہی. اور آج یہ صورتحال ہے کہ پاکستان کی ریاست نے ٹی ٹی پی، ٹی ٹی اے، خراسان، داعش اور اس طرح کی تمام دہشت گرد تنظیموں کو ایک ہی صف میں کھڑا کیا ہوا ہے، کیونکہ یہ ساری پاکستان کو آگ اور خون میں نہلا رہی ہے. اور افغانستان کی حکومت جو ہے، تحریک طالبان افغانستان، ان کو سپورٹ کر رہی ہے، ان کو لاجسٹک سپورٹ بھی دیتی ہے، ان کو جگہ بھی مہیا کرتی ہے کہ وہ اپنے محفوظ ٹھکانے وہاں پر بنا سکیں. اور یہ جس دہشت گردی کا آپ نے ذکر کیا، یہ اسی پالیسی کا ایک ایکسٹینشن ہے. بلوچستان کے اندر بی ایل اے کی سرگرمیاں ہوں تو اس کو بھی انڈین را کی حمایت حاصل ہے، اور انڈائریکٹلی افغان ٹی ٹی اے کی جو حکومت ہے وہ بھی ان کو سپورٹ کرتی ہے. سر پاشا صاحب آپ بالکل صحیح فرما رہے ہیں. آپ کے ہی کویسچن کو لے کے ایک چھوٹی سے بیک کمنٹ دینے کے بعد مجھے جی آر بلوچ صاحب کی طرف جانا ہے کہ مجھے ایسا لگتا ہے کہ افغان سرزمین میں ان تمام سو کال طالبان یا جو لوکل واریئرز ہیں، انہوں نے اس سارے وار کو اپنے ایک پروفیشن کے طور پہ لے لیا ہے، اسے ایز اے جہاد نہیں لیا. اب یہ جو بھی ہو رہا ہے یہ سارا ایک پروفیشنلزم ہے، یہ اسی پہ کام کر رہے ہیں. یہ میری اپنی آبزرویشن ہے. اس کے ساتھ میں سر جی آر بلوچ صاحب آپ کی طرف پڑھنا چاہتا ہوں کہ پینٹاگون نے ایک وارننگ دی ہے، اور وارننگ یہ دی ہے کہ ہمارے پاس ایئر ڈیفنس میزائل سسٹم کی شارٹیج ہو رہی ہے. اچھا، اب خبر کہیں نہ کہیں سے بریک ہوئی، امریکنس نے بعد میں اسے ڈیفر کیا یا نہیں کیا. اگر کوئی خبر نہیں تھی تو وہ خبر بنی کیوں؟ تو اگر واقعی ان کی یہ میزائلز کی شارٹیج ہو رہی ہے تو اس کا لانگ ٹرم امپیکٹ کیا آ سکتا ہے؟ شکریہ جی. یو وانٹ می ٹو آنسر یا بریک کرنا چاہ رہے ہیں؟ نہیں، آئی وانٹ یو ٹو آنسر سر. اوکے جی. دیکھیے، ہمیں سمجھنا یہ پڑے گا کہ ایران نے کیا جو ہے وہ اسٹریٹجی کیا تھی، وار اسٹریٹجی کیا تھی، اور اس میں ٹیکٹکس کیا تھا. ان کی وار اسٹریٹجی تھی کہ ایک اسیمیٹرکل وار لڑنی ہے. ان کو پتہ ہے کہ امریکہ اور اسرائیل اس سے کئی گنا زیادہ ویپنز رکھتے ہیں، ویپنری رکھتے ہیں، زیادہ کائنیٹک پاور ہے ان کے پاس، فوج کی تعداد کے حوالے سے بھی، ٹیکنالوجی کے حوالے سے بھی. اور اوبیسلی ایران کے پاس تو نہ تو ایئر ڈیفنس سسٹم ہے، اور ان کی ایئر جو فورس ہے، ایئر فورس بھی تقریباً مفقود ہے، کوئی اتنی زیادہ نہیں. شاید کچھ رشین SU آئی تھنک 24 وہ ان کے پاس ہیں، باقی کا پرانے جہاز ہیں جو انہیں ابھی کھڑے کیے ہوئے ناٹ آپریشنل. تو اس میں انہوں نے کہا کہ اب کیا کیا جائے. اٹ واز این امیزنگ، ویری کریٹو، کہ انہوں نے لو بجٹ والے میزائل اور اسپیشلی ڈرون استعمال کیے. تو انہوں نے جو والیز بھیجی اور بڑے سوامس بھیجے ڈرونز کے، جو کہ 15 سے 20 ہزار ڈالرز کے تھے بنے ہوئے، لیکن ان ہنڈریڈس. اچھا، ایٹ ون ٹائم لوگوں دیکھنے والوں نے کہا کہ یہ تو پاگل ہو گئے. Even I at times I said, are they really just firing randomly? Is there any method in this madness? لیکن ان کی اسٹریٹجی تھی کہ ہم ان کا جتنا بھی ڈیفینسو سسٹم ہے، جو چاہے وہ ان کا آئرن ڈوم ہو، پیٹریوٹ ہو، بیکاز اسرائیل کے 3 جو تھے لیئر ہیں ان کے ایئر ڈیفینس کے. تو جب وہ سوام جاتا تھا تو وہ تینوں کے تینوں ظاہر ہے ایکٹیویٹ کسی ترتیب سے ہوتے تھے. اور امریکن کا بھی جو ان کے الائز تھے گلف میں، ان کو بھی انہوں نے 1-2 دیے ہوئے ہیں جو سسٹمز، تو وہ بھی ایکٹیویٹ ہو جاتے تھے. تو اس سے یہ ہوا کہ ان کی اس اسیمیٹرکل اسٹریٹجی سے obviously اس وقت جو بتاتے ہیں کہ جو انفیکٹ CIA کی کچھ رپورٹس تھی کہ جبکہ ایران ابھی تک بھی اپنے پاس 60 to 70% آف اٹس جو ڈرون اور میزائل کی کیپیسٹی ہے وہ رکھتے ہیں، جبکہ وہاں پہ جو امریکن اور اسرائیلی تھے خاص طور پر، اس میں
تو ان کے پاس جو میزائل ہیں وہ کوئی 30-40% رہ گیا, باقی سب انہوں نے ان یوزلیس ڈرونز کو جن کی اپنی ورتھ کچھ نہیں تھی, $2,500 چلے $25,000, جی بالکل 2,500 والا جو, اور ان کے مقابلے میں ان کا 1 ملین سے 4 ملین کا ہوتا ہے جو ڈیفینسو سسٹم ہے. سو آئی تھنک اٹ ورکڈ ویری ویل. اور پھر یہ ہے کہ یہ ریپلینشمنٹ آسان ہے ایران کے لیے, کیونکہ اٹس اے ویری لو ٹیکنالوجی, لو بجٹ. وہ جو ہے وہ کمپنی کو بتاتے ہیں, کمپنی پھر کمپنی کو بتاتی ہے, کانٹریکٹرز کو بتاتے ہیں. اٹس اے ویری لانگ ٹائم. ان فیکٹ آئی واز ریڈنگ سم ویئر کہ ان کی ٹوٹل پروڈکشن ایک سال میں کوئی 200-300 اس طرح کے میزائل جو ان کے جو ہائی پروفائل ڈیفینسو میزائل ہیں پرابلی ان دا پیٹریوٹ, تو وہ, اور پھر سب کمپنیز کے پاس نہیں, دیر آر اونلی فیو کمپنیز وچ میک, لاکہیڈ مارٹن, 1 or 2 ادر جو ڈیفینس ان کی ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک, اور وہ پھر آپ نے بھی شاید اخبار میں دیکھا ہوگا سب ہمارے ساتھیوں نے, کہ جب پینٹاگون گیا ہے ٹرمپ, آئی تھنک اباؤٹ اے ویک بیک, تو وہاں پہ ہیکسٹ اور ٹرمپ میں آرگیومنٹ ہوا which was reported, which was leaked, کہ بھائی ٹرمپ pretended کہ he did not know, اور اس نے سیکٹری جو ان کا وار ہے ڈیفینس جو بھی ہے, اس نے کہا نہیں we have enough, جبکہ جرنل جو ہے وہ تو اصل بات بتاتے ہیں. انہوں نے کہا کہ نہیں we don't have it, we cannot fight. تو اب اصل میں جو وار کی حقیقتیں ہوتی ہیں, جو ریالٹیز ہوتی ہیں, وہ ان پولیٹیشین کو پتہ نہیں ہوتی ہیں. ایکچولی ایز وی آل نو کہ 12 جو تھے سینئر جرنلز, ان کو انہوں نے استعفیٰ دیا تھا جب یہ اس جنگ سے پہلے, بیکاز دے ڈس ایگریڈ. ایک تو یہ تھا کہ ان کے جتنے بحری بیٹے تھے دے ہیو بین آن دا وائج فار اباؤٹ اے ایئر, یا ایئر سے 8-9 ماہ سے, تو وہ روٹیشن مل نہیں رہا تھا. ابھی بھی آپ کے پاس خبریں ہمارے پاس آ رہی ہیں, خود امریکنس نے کہا ہے جو رپورٹر, کہ ان کے جہازوں پہ لوگ خودکشیاں کر رہے ہیں. دے آر تھروئنگ themselves into the sea because of the sickness, because of the low food, isolation, اور سمندر میں رہنے کا اپنا ایک سی سکنس ہو جاتی ہے سولجرز کو, یا جو لوگ جاتے ہیں اس میں. So I think they have a very low morale as far as the army is concerned. Also it's a senseless war. ایک وار جس کی کوئی آبجیکٹیو ہی نہ ہو, تو پھر دین جو سولجر ہے وہ بھی کہتا ہے وائی آئی ایم ہیئر waiting for to be killed or kill somebody. You see, وہ ایک آتا ہے ذہن کے اندر. بالکل جی آر بلوچ صاحب, آپ نے بڑے زبردست انالیسس کیے ہیں. ڈیفینیٹلی اس کا ایک بہت بڑا امپیکٹ آ رہا ہے. لیکن ایک پورشن میرے کویشچن کا اگر آپ یہ بھی تھوڑا سا رپلائی کر دیں, کہ پھر رپورٹ ہوتا ہے کہ لاکہیڈ مارٹن اور بوئنگ جو کہ ایک عرصے سے ڈیفیسٹ میں جا رہی تھی, وہ پروفٹ میں جانا شروع ہو جاتی ہے. تو کیا وہ بھی وار کے بینیفیشریز میں سے ہے؟ دیکھیے یہ ایک کارپوریٹ, اس وقت جو امریکہ میں حکومت ہے اس کی ایک انٹرپریٹیشن کچھ لوگ دیتے ہیں, جس کو میں کسی حد تک ایگری کرتا ہوں, کہ ناؤ ہم یہاں کہتے ہیں ایلیٹ کیپچر, وہاں کارپوریٹ کیپچر ہو گیا ہے. سو اٹ از دا جو سلیکان ویلی کے جو ٹریلینئرس ہیں, ٹیکنو بیرنس, اور جو باقی جو ڈیفینس انڈسٹری کے جو لوگ ہیں وہ, اور ہم سب جانتے ہیں کہ 500 بلین, ½ ٹریلین کا اس نے بجٹ بڑھایا ہے آتے ہی. ویئر از دا تھریٹ جس کی وجہ سے آپ جسٹیفائی کر رہے ہو. سو پرابلی ایٹ ٹائمس آئی تھنک کہ یہ وار واز فought ٹو جسٹیفائی دس, سو دیٹ دے کین give more context to their corporate buddies. Absolutely, sir. Elections جو ہیں وہ پیسے سے لڑی جاتے ہیں ہر جگہ. Honorable ہمارے سفیر جی, بالکل آپ کی میں بات سے بالکل متفق ہوں کہ اس کے بینیفیشریز ہیں. میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ یہ وہ وار ہے جس کے بہت سارے بینیفیشریز ہیں, کچھ سامنے آ چکے ہیں, کچھ آئیں گے. Here we have to go for a short break. We will be right back to our program.